روحانیت میں رحمت اور کوشش دونوں ساتھ ساتھ چلتے ہیں۔ رحمت اور کوشش کے پنکھوں پر روح کا پرندہ اونچی اور اونچی اڑان بھرتا ہے۔ مالک کی دیا سے سدگرو سے ملاپ ہوتا ہے اور ان سے نامدان کی بخشش ملتی ہے۔ سدگرو نامدان کے وقت ششیہ پر اپار کرپا کرتے ہیں۔ اس کے بعد ششیہ کو بھجن بندگی میں لگاتار بنا چوکے پوری کوشش کرنی چاہیے۔ جس طرح دنیاوی کام کاج کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے، اسی طرح بھجن بندگی کے لیے محنت لازمی ہے۔ یہ کام ہمیں کرنا ہے۔ جیسے ہر دنیاوی کام کاج وقت اور دھیان مانگتا ہے، اسی طرح روحانی ابھیاس کو بھی وقت اور دھیان کی ضرورت ہے۔